مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं, हमारे चैनल से अभी तक जुड़े नहीं हैं, वो चैनल से जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर ले। और हाँ नाज़रीन, आज रमज़ान का पहला दिन है, पहला रोज़ा है भारत में, इंडिया में और एशियाई मुल्कों में। सऊदी अरब वगैरह में आज दूसरा रोज़ा है। मेरे तमाम साथियों को आज मैं सबसे पहले अपने चैनल की जानिब से रमज़ान की दिल की गहराइयों से खूब बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और गुजारिश करता हूँ कि 3 बजे जो पैगाम रमज़ान आता है आप उसको ज़रूर देखें, ताकि दीनी मसाइल भी आप तक के पहुंच जाए। इसमें हमको भी सवाब मिलेगा और आप दूसरों तक शेयर करेंगे तो आपको भी इसका सवाब ज़रूर मिलेगा। नाज़रीन, आप रोज़ाना चैनल देखते हैं, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर आता है, और ऐसे ही अगर आप गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम के ज़रिए से आप चैनल की मदद करना चाहते हैं तो हमारे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, आप हर महीने चाहे आप 200, 100, 500 जो भी आप डाल सकते हैं, या दिन में या हफ्ते में आप 25-50 रुपये जो भी डाल सकते हैं। आप चैनल की आप कतरे कतरे दरिया बनेंगे। अगर आप हमारी मदद करते रहेंगे तो हमें भी काम करने में और ज़्यादा मजबूती मिलेगी, चैनल और ज़्यादा मजबूत होगा, क्योंकि चैनल को काम करने के लिए पूरी एक टीम काम करती है, बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है। इसलिए आप चैनल की माली मदद ज़रूर कीजिए। नाज़रीन, आज पहला रोज़ा है, लेकिन एक बड़ा प्रॉब्लम हमारे चैनल के साथ आया है। जी हाँ, आपकी दुआओं से चैनल बहुत ऊपर चला गया है, तो शरारतें तो होती रहती है, तो कुछ लोगों ने मामला गड़बड़ किया है थोड़ा सा। इसलिए मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि वायरल न्यूज़ लाइव जो हमारा चैनल है वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से 7 दिन के लिए बंद किया गया है। लेकिन अब दूसरा चैनल भी हमारा शुरू है, वायरल न्यूज़ इंडिया। वो था वायरल न्यूज़ लाइव, अभी है वायरल न्यूज़ इंडिया। तो 2 चैनल चलाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई शरारत करता है, क्योंकि आप जानते हैं हमारे बोलने का अंदाज़ जैसा भी है, एकदम डेयरिंग के साथ हम लोग जुल्म के ख़िलाफ़ बोलते हैं, तो कुछ लोग शरारत करते हैं और चैनल को हैक भी करते हैं और बहुत सारी शरारतें होती है। और आप तो जानते हैं कि हुकूमत कितनी मोहब्बत करती है हमारे जैसे बोलने वालों से, इसलिए थोड़ी सी शरारत हुई है और चैनल हमारा वायरल न्यूज़ लाइव कुछ दिनों के लिए बंद किया गया है। तो मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप अभी जो ये चैनल है वायरल न्यूज़ इंडिया, इससे आप जुड़ जाएं और इसको आप सब्सक्राइब कर लें, इसको लाइक कर लें और बेल आइकॉन घंटी का बटन भी दबा दें। हमारी खबरें जारी रहेगी। ऐसे ही आप फेसबुक पेज भी है हमारा, वायरल न्यूज़ लाइव के नाम से फेसबुक पेज भी है, आप उसको भी लाइक कर लें, उससे भी जुड़ जाएं। इंशाअल्लाह हम बेबाक अंदाज में ऐसी ही खिदमत करते रहेंगे। लेकिन आप अगर मुल्क की और पूरी दुनिया की सही सच्ची खबरें देखना चाहते हैं और दीन की मालूमात भी हासिल करना चाहते हैं तो आप वायरल न्यूज़ इंडिया जो नया चैनल है इससे भी जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें। और हमारे फेसबुक पर भी आप चले जाए, वायरल न्यूज़ लाइव के नाम से ही फेसबुक पेज है। नाज़रीन, पहली बड़ी ख़बर इस वक्त मेरे निगाहों के सामने आ रही है। जी हाँ, सऊदी अरब में अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ तो गुज़िश्ता कल से ही हो गया है, लेकिन बड़ी ख़बरें आ रही है कि कोरोना के मद्देनज़र इज्तिमाई इफ्तार पर पाबंदी लगा दी गई। वहीं पर ख़बर यह भी है कि हरमैन शरीफैन समेत तमाम मस्जिदों में नमाजियों की तादाद भी महदूद कर दी गई। सऊदी अरब की अदालत उज़्मा ने सोमवार की शाम यानी पीर की रात रुयत हिलाल का ऐलान कर दिया था और ममलकत के एक छोटे गांव हुतात सुदैर में वाक़े रसदगाह ने रमज़ान का चांद देखने की तस्दीक की। ये एक गांव है जो सऊदी दारुल हुकूमत से 140 किलोमीटर शिमाल में रियाज, सुदीर और अल-क़ुसैम के संगम पर वाक़ है। मुसलमान चांद देखकर अपने कमरी महीने का आगाज़ करते हैं। तो गुज़िश्ता कल ही पहला रोज़ा हो गया है, लेकिन कोरोना के पेश नज़र इज्तिमाई इफ्तार पर पाबंदी लगाई गई। वहीं पर रमज़ान के शुरू होते ही, रमज़ान के आगाज़ पर ही आलम इस्लाम के नाम शाह सलमान ने पैगाम रवाना किया और ये कहा आलम इस्लाम से इस मुबारक महीने के आगाज़ पर
کہ اختلافات اور فرقہ پرستی کو ختم کر کے اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرے۔ عالم اسلام پر زور دیا کہ وہ اختلافات اور فرقہ پرستی کو ختم کر کے حکمت اور دانش مندی کا مظاہرہ کرے اور اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ ناظرین، آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام کی یہی تعلیم ہے جو پوری دنیا میں ہمیں کامیاب کر سکتی ہے اور طاقتور بنا سکتی ہے۔ ناظرین، وہیں پر امریکہ کے نئے صدر جو بائیڈن نے بھی ماہ رمضان کی آمد پر پوری دنیا کے مسلمانوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ میں اور میری اہلیہ امریکہ میں رہائش پذیر مسلمان برادری اور پوری دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کو رمضان کریم کی آمد پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ میں رہائش پذیر مسلمان اپنا پہلا روزہ آج سے افطار کریں گے، تاہم ہمیں اس بات کو ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سال کس قدر مشکل رہا ہے۔ وبا کے باعث ہم اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ ایک ساتھ کوئی خوشی یا عبادت نہیں منا سکتے۔ ناظرین، دوسری بڑی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے کہ UNO اقوام متحدہ نے کورونا کے مقابلے میں جو ناکامی ہے اس کا قبول کر لیا، مان لیا کہ ہم لوگ کورونا کے مقابلے میں ناکام رہے ہیں، اس کا مقابلہ نہیں کر پائے ہیں۔ وہیں پر ویکسین کی فراہمی اور غریب ملکوں کی امداد کی بات بھی کہی۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری جنرل اینتھونی گوٹریس نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ کووڈ-19 وبا کی روک تھام کثیر الفریقی عمل کی سطح پر ابھی تک ناکام ثابت ہوئی ہے، خواہ معاملہ ویکسینیشن سے متعلق ہو یا پھر بات اقتصادی امداد کی ہو۔ اقوام متحدہ میں پیر کے روز ترقیاتی فنڈنگ فورم کے سامنے اپنے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ کورونا کی وبا کا سامنا کرتے ہوئے عالمی ری ایکشن اور اقتصادی بحالی کی سپورٹ تکثیریت کا امتحان ہے اور اس امتحان میں ہم ابھی تک ناکام رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ تقریباً 75 کے قریب خوراکیں صرف 10 ملکوں میں دی گئی، کئی ممالک میں تو ابھی تک صحت کے شعبے سے متعلق افراد اور عمر رسیدہ شہریوں کو ویکسینیشن دینے کا عمل شروع ہی نہیں ہوا ہے۔ ویکسینیشن میں عالمی سطح پر قلت تمام لوگوں کی صحت کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ دوسری بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی قومی سلامتی قیادت کا ایک اجلاس منعقد ہوگا۔ ایران کے جوہری پروگرام سے پیدا شدہ صورتحال پر بھی غور و خوض کیا جائے گا۔ امریکہ اور اسرائیل کی قومی سلامتی سے متعلق سینئر عہدیداروں کے درمیان تہران کے حوالے سے تصویراتی بات چیت کا دوسرا دور منگل کے روز یعنی آج منعقد ہوگا۔ ایکسویس ویب سائٹ کے مطابق یہ بات 3 اسرائیلی ذمہ داران نے بتائی۔ بات چیت کا یہ دور ایران میں جوہری معاملے کو لے کر اور دھماکے کے 2 روز بعد جو کچھ ہوا ہے اس کو لے کر بات چیت ہوگی۔ کارروائی کا ذمہ دار اسرائیل کو ٹھہرایا جا رہا ہے اور آپ کو لگاتار ہم بتا چکے ہیں کہ اسرائیل ہمیشہ اس کا انکار کر رہا ہے اور وہ بالکل بھی نہیں چاہتا کہ امریکہ اسے جوہری پروگرام کی اجازت دے۔ اسرائیل ہر قیمت پر ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکے گا۔ ناظرین، بڑی خبر اس وقت آ رہی ہے اردن کو لے کر۔ جی ہاں، اردن میں تختہ پلٹنے کی کوشش کو ناکام بنایا گیا تھا، لیکن ابھی خبریں آ رہی ہے کہ اردن کی پارلیمنٹ کے ارکان نے وزیر اعظم کے حوالے سے کہا کہ حکومت کا تختہ الٹنے کی کوئی سازش نہیں ہوئی تھی اور سابق ولی عہد شہزادہ حمزہ بن حسین کے خلاف بھی کوئی مقدمہ نہیں چلایا جائے گا۔ 2 ارکان صالح اور محمد علقمہ نے سوموار کو بتایا ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے چینل پر کہ وزیر اعظم نے آج اس امر کی تصدیق کی ہے کہ حکومت کا تختہ الٹنے کی کوئی سازش نہیں ہوئی تھی، اور ایک اور رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ اس کیس میں ملوث شہزادہ حمزہ کے سوا ہر کسی کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ سابق ولی عہد کے ساتھ شاہی خاندان کی روایت اور فریم ورک کے مطابق معاملہ کیا جائے گا۔ پہلے اردنی حکومت نے شہزادہ حمزہ پر یہ الزام عائد کیا تھا کہ ان سے غیر ملکی پارٹیوں سے وابستہ لوگوں کے روابط تھے اور وہ اردن کو عدم استحکام سے دوچار کرنا چاہتے تھے اور وہ کچھ عرصے کے لیے زیر تفتیش رہے تھے۔ شہزادہ حمزہ کو مرحوم شاہ حسین نے اپنی وفات سے قبل ولی عہد مقرر کیا تھا، لیکن 2004 عیسوی میں ان کے سوتیلے بھائی شاہ عبداللہ دوم نے انہیں اس منصب سے معزول کر دیا تھا۔
آئیے ناظرین آخری بڑی خبر کورونا کو لے کر آ رہی ہے. جی ہاں کورونا نے پوری دنیا میں قہر برپا کر رکھا ہے، لیکن ابھی خبریں آ رہی ہے کہ کورونا کیسز اور مرنے والوں میں امریکہ ابھی بھی پہلے نمبر پر ہے. کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے موت کے اعتبار سے 10 جو ٹاپ 10 کنٹریز ہے ان میں 33 کروڑ سے زائد آبادی کا حامل امریکہ ابھی تک پہلے نمبر پر ہے. امریکہ میں مسلسل چوتھے ہفتے کورونا وائرس کے نئے کیسز میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، جہاں گزشتہ ہفتے کورونا وائرس کے 8% نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. امریکہ بھر میں اس وائرس سے اب تک 5,76,298 لوگ موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد امریکہ میں 3,19,90,143 ہو چکی ہے. کورونا وائرس کے امریکہ میں 68,52,990 کے قریب مریض اسپتالوں میں، کوارنٹائن سینٹر میں زیر علاج اور گھروں میں آئسولیشن ہیں، جن میں سے 9,321 کی حالت ابھی بھی نازک ہے.